मेहमान खिलाड़ियां यक हवासी पामारा हर वादा के साड़ियां गोलदार कोता में टूर्नामेंट तुस मेहमान खिलाड़ियां यक हवासी पामारा हर वादा के साड़ियां कन सग सलामा दोस्ता मारा टूर्नामेंट ही दाता शैता चारन तो मर हूं असद जानते ही आता كابتن يكبري ما بوزيشنه چارگا جي کہ میچ ابھی تھی بک سے دو دو سے والا مر لوٹو دا دو والا مر مر لوٹو دا اي پوزيشن دا شو چار فیلڈر اسما کیپر بوشتا ہوتا تا اي تھرو غلط ہے یا شو فیلڈنگ غلط ہے جی بار اچھی كتير مرضو الله عبد الساعات مدى مرضو نظام تغلطي كتاني مغاوي مان نظام هم كلام مي ورا لاكي ساعات تغلطي كتاني غلطي نمتا كيبار عبد الله رحم زبا جسم نمتا مستري چيزي لاك لاك مورا مانا بيتا كابتن
بيد بسم الله الرحمن الرحيم دوستان پیش راوت ٹیم مبارک باد خوشی مقابلہ رنگ خوشی لڑائی ہے جتا دو جوانی میچ ہے میچ ہے یقینا تو ایک اپو شے کہ سی اور بچتا لگ بھگ 50 اوور دے سکور لوٹ رہا ہے سچویشن امی وڑا کے مارا اجدا یا کے نوجوان پر وارا گری گی اور وچ سے واسطے دے کے تھے ہمارا بہن گی جس نے اچ بالا باؤنڈری ضرورت ہے یار اس رائے نرائے رنگ کو موجود کے سی اور شاستران یا کے 65 رن دیا رہا يقينا جابر والي وكما غلطي استمرتي ايا بيت جوتي اكو دو ميچ سر بھی بیٹ دسا گدا روکی بیٹھی آ بیٹھا اورا لے کر گا رہیں گو اور لاسٹ جو سی کے بیٹھی دے دسا گدا ایا شاری وڑیا بیٹھی کر گانا اور ما ساریا چار ور سدھا ماو کے جابر ترا بیٹ ساتھ دی گنے بیٹھا را چینج کر کم بس جا لیو جا چ پرمیشا یہ انجام بقایا دے گیا واسطہ یاد دار تو بتا کے پہ كابتن طاهر کا آخری بالا پنچ رن لوٹی ادھر چکر لایا تو بنا اچھ رہا ہے سوائے چوکے چائی دیتا اور ای ٹیم پہ بائنڈ تھی چیز چیز چل گیا کہ تو کشا بالا کا بولا ہے کشا بالا کا ہمارا اچھ کم بھی تیار ہو گیا منی بھی غلطی اس کے بول رہے بال منی جا تک جن نے مطاب کو وکیل سے موجود ہے وہ آئیے بال سیم پیلا کا تھا پیلیٹ بال بھی ہمیشہ اور منی بیٹ یا دوبارہ کا موس آئی رہا ہوگا اور بول تو شکور اس کی دا کا اور مامی بال اتدارا تھا کہ جميل جميل
جابر علي